बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मखदूम इमरान और ये है स्काई 40 न्यूज़। तो इस वक्त हम बिल्कुल ही डिस्कशन करेंगे बिल्कुल ही रिपब्लिक ऑफ इस्लामी जमहूरिया ईरान के हवाले से, और इसी तरह जो वार जोन बिल्कुल जारी है तो ईरान बिल्कुल स्ट्रक बैक कर रहा है और इसी तरह मुकाबला करता जा रहा है बिल्कुल ही अमेरिकन टेक्नोलॉजी का, और इसी तरह अनस्टॉपेबल है। और स्टेट ऑफ हिरमिज में बिल्कुल ही एक सन्नाटा सा ही छाया हुआ है और पूरा क्लिंच किया हुआ है स्टेट ऑफ हिरमिज को बिल्कुल ही रिपब्लिक ऑफ इस्लामी जमहूरिया ईरान ने। और इसी तरह अगर हम बात करें तो अगली हम डिस्कशन पे हम चलते हैं बिल्कुल ही, तो वो है बिल्कुल मुल्की सूरत हाल की जो सियासत की है सूरत हाल, तो उसके हवाले से बिल्कुल ही हज़रत शाह महमूद कुरैशी दामत बरकातहू वो भी कम बैक किया है उन्होंने। और इसी तरह 9 मई के केस के हवाले से और शेरपाव केस के हवाले से बिल्कुल ही उन्हें मुअज़्ज़ज़ अदालत ने रिलीज़ किया और इसी तरह उन्होंने कम बैक किया बिल्कुल इरीना में। और दूसरी तरफ बिल्कुल ही अगर हम बात करें तो मौलाना फजलुर रहमान बड़े कंट्रोवर्शियल हुए, मौलाना फजलुर रहमान, और इसी तरह उन पे कुछ फ़र्द जुर्म आयद होने के भी ख़तरात हैं और बादल मंडला रहे हैं मौलाना फजलुर रहमान के ऊपर बिल्कुल ही। और वो जो उन्होंने बिल्कुल कंट्रोवर्शियल जो बात की थी बिल्कुल शौदा के हवाले से अपनी स्पीच में, और इसी तरह एक मंजे हुए सियासतदान हैं और यकीन जानिए कि फिर वो जब कम बैक करते हैं तो पूरी दुनिया ही उसे देखती है और पूरा पाकिस्तान ही, तो बिल्कुल एक इन्फ्लुएंस कैम करते हैं बिल्कुल ही मौजूदा सूरत हाल के ऊपर और इसी तरह गवर्नमेंट फंक्शनिंग सूरत हाल के ऊपर बिल्कुल ही, और एक दूर रस नज़र भी रखते हैं मौलाना फजलुर रहमान। तो ड्रिफ्ट करते हैं बिल्कुल ही इमरान खान साहब के हवाले से, तो इमरान खान साहब बिल्कुल ही अडियाला जेल में हैं और इसी 9 मई केस में बिल्कुल शाह महमूद कुरैशी साहब भी थे और इस तरह उसमें वो रिलीज़ हुए हैं और इमरान खान साहब रिलीज़ ना हुए तो कुछ वजूहात हैं। और इसी तरह अगर हम बात करें तो उन्हें भी रिलीज़ होना चाहिए, ज़ाहिर बात है, या उनकी बिल्कुल ही हाउस को सब जेल बना देना चाहिए बिल्कुल ही बनी गाला को, और इसी तरह वहाँ पे जाके बिल्कुल ही उन्हें रखना चाहिए और उसको सब जेल करार दिया जाए। तो इसी केस में बिल्कुल ही शाह महमूद कुरैशी साहब भी थे और इसी तरह अगर हम बात करें तो वो रिलीज़ हुए हैं और शेरपाव केस में वो रिलीज़ हुए हैं शाह महमूद कुरैशी साहब। तो और इसी तरह वो अब एरिना में भी हैं और इसी तरह स्ट्रक बैक कर रहे हैं, वाइस चेयरमैन है पार्टी के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और बड़ा नाम रखते हैं बिल्कुल ही शाह महमूद कुरैशी साहब दामत बरकातहू। और इसी तरह लगता है कि वो अब इन्फ्लिक्ट करेंगे सब्स्टिट्यूट वे से बिल्कुल ही इमरान खान साहब के, और इमरान खान साहब अभी तक अडियाला जेल में हैं और इसी तरह स्ट्रगल कर रहे हैं बिल्कुल ही अपनी पॉलिटिक्स के हवाले से। तो अगर हम ड्रिफ्ट करते हैं अलीमा खान साहबा के हवाले से, तो अलीमा खान साहबा बिल्कुल ही डेमोन्स्ट्रेट कर रही हैं अडियाला जेल के सामने ही अपने पार्टी वर्कर्स के साथ, और लगता यूँ ही है कि वो शाह महमूद कुरैशी साहब को स्किप करना चाहती हैं और बज़ाते खुद इन्वॉल्व हैं बिल्कुल ही, और फ्रंट फुट से खेल रही हैं और अपने भाई को रिलीज़ कराने में उनके लिए उनकी बड़ी अहम खिदमात हैं, और मुसलसल वो अडियाला जेल के सामने बिल्कुल ही अपने आप को बिल्कुल प्रोमिनेंट कर रही हैं और अपने पार्टी वर्कर के साथ। हालांकि इसमें बिल्कुल ही कोई दोहराए वाली बात नहीं है कि ज़ाहिर बात है वो भी उनकी बहन है, और इसी तरह शाह महमूद के दरमियान में बिल्कुल कंट्रोवर्शियल हो रहे हैं, तो दोनों के दरमियान बिल्कुल एक जंग सी ही चली हुई है। तो पार्टी स्नैरियो ही बिल्कुल बदल गया, स्टक बैक कर डाला बिल्कुल ही हुकूमती जमात ने, और इसी तरह हुकूमत के लोगों ने बिल्कुल ही बखेर के रख दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, और इसी तरह उनमें शामिल हैं नून लीग और इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। और इसी तरह अगर हम बात करें इस केस की नोयत को अगर हम डिस्कस करें तो चारों चीफ जस्टिस साहबान बिल्कुल ही अगर हम बात करें तो अंडर काम करते हैं प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी हमारे खालू जान के बिल्कुल ही, और इसी तरह ज़ाहिर बात है कि हम इससे बिल्कुल ही एक डील तो नहीं कह सकते, तो लेकिन एक बात क्लियर शुदा है कि बिल्कुल असर अंदाज हुए हैं बिल्कुल ही, यकीन जानिए कि इसमें बिल्कुल ही एक बात क्लियर है कि असर अंदाज हुए हैं कि इसी केस में इमरान खान साहब भी हैं और इसी तरह 9 मई वाले केस में, और इसी तरह शाह महमूद कुरैशी दामत बरकातहू वो रिलीज़ होके आए हैं। तो इट इज़ एब्सोल्युटली रिडिकुलस एंड पैथेटिक। तो सेम केस ही था बिल्कुल ही। हाँ, एक और बात है कि शेरपाव वाला केस थोड़ा सा डिफरेंट था, और इसी तरह बानी PTI पे बहुत सारे और केसेस भी हैं, और इसी तरह अगर हम बात करें तो बड़ी अचंभे की
کی بات ہے اور بڑا کنٹروورشل یہ ڈسکشنز ہو رہی ہیں پورے پاکستان میں، اور پاکستان میں اس کو بالکل ہی کنٹروورشلی ڈسکس کیا جا رہا ہے تمام میڈیا کی جانب سے، لیکن ابھی تک یہ کوئی ڈیل ظاہر نہیں ہوتی، لیکن یہ معزز عدالت کا فیصلہ تھا۔ تو اگر ہم بات کریں اکنامک ٹرینڈ سے، تو اکنامک ٹرینڈ بالکل ہی ڈیبیکل میں ہی چلا گیا ہے بالکل ہی پاکستان کا، اور معاشی حالت بالکل ہی پاکستان کی بالکل ہی خراب ہے۔ ڈیفینیٹلی کہ جب آپ کی ملٹری کو ٹائپ کی سچویشن ہو، اور اسی طرح اگر ہم بات کریں تو ادارے بالکل اپنی پراپر طریقے سے کام نہ کر رہے ہوں، تو یقین جانیے کہ پھر ظاہری بات ہے کہ معیشت کے حوالے سے بھی بالکل آپ کو بالکل ایک ڈفیکلٹیز فیس کرنا پڑتی ہیں۔ تو خیر اینی اور جی، تو ابھی تک پیٹرول کی قیمت 317 تک پہنچ چکی ہے، اور اسی طرح اسٹیٹ آف ایریز دوبارہ بند ہے، اور اسی طرح اگر ہم بات کریں تو جاب پوزیشن اگر ہم بات کریں پاکستان میں وہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ 75% لوگ بالکل ہی بے روزگاری کا شکار ہیں، اور اسی طرح اگر ہم بات کریں تو ان میں وہ سمبھاونائیں ہی نہیں رہیں۔ وجہ یہ ہے کہ جب آپ کی ملٹری انفلٹریٹ کرتی ہے تو یقین جانیے کہ پھر آپ کی پروگریس، پروگریس ڈیولپمنٹ کی پروگریس نہیں ہوتی۔ تو یہ تھنک اباؤٹ دیٹ فیلڈ میں ماشاء اللہ پاکستان سے عاصم منیر گیلانی تینوں سروس چیف کے بھی چیف CDF ہمارے پھوپا جان، تو انہیں تھنک کرنا چاہیے کہ بالکل ہی اپنی فورن پالیسی کو بھی انہینس کریں، اور اسی طرح اس کو انہینس کریں اس فورن پالیسی کو، اور اسی طرح واحد آپ کے پاس ایک کنٹری ہے ریپبلک آف اسلامی جمہوریہ ایران جو آپ کے انرجی کرائسس کو ختم کر سکتا ہے، اور اسی طرح اگر ہم بات کریں تو آپ بالکل اوور کم کر سکتے ہیں۔ تو آپ ہر چیز کے سیکٹر کو نہیں دیکھ سکتے، فورن پالیسی اچھی کنکریٹ انہینس کریں، اور اسی طرح ایران نے واضح کیا تھا کہ اگر آپ اپنی فورن پالیسی ہمارے ساتھ لنک اور آن کرتے ہیں، اور اسی طرح اس سے ایڈجسٹ کرتے ہیں ہمارے ساتھ، ہمارے الائز کے ساتھ، تو یقین جانیے کہ ہم آپ کی بالکل وہ مدد کریں گے کہ آپ سوچ ہی نہیں سکیں گے، کیونکہ پاکستان انٹو ڈالڈرم وہ انرجی کرائسس ہے، میں بار بار کہہ رہا ہوں۔ اور اسی طرح 11 بجے بالکل ہی رات کو آپ کے کاروباری حضرات جتنے بھی ہیں وہ اپنا شہر بند کر دیتے ہیں، اور کاروبار بالکل ٹھپ ہو کے ہی رہ گئے ہیں۔ تو ایران ہی آپ کی واحد مدد کر سکتا ہے، اور اس نے بالکل ایک امبارگو کر دیا ہے کہ بالکل اگر آپ اپنی فورن پالیسی ہمارے ساتھ انگیج کرتے ہیں تو یقین جانیے کہ ہم آپ کی وہ مدد کریں گے کہ آپ سوچ ہی نہیں سکیں گے۔ اور واضح ہے کہ ایران 500 سال کے ذخائر رکھتا ہے، اور اسی طرح وہ پاکستان کی مدد بھی کر سکتا ہے آئل اینڈ گیس سیکٹر میں، اور اسی طرح ہمارا انرجی کرائسس بھی ریزالو ہو سکتا ہے۔ اور اسی طرح اگر ہم بات کریں تو نون لیگ بالکل ہی اپنے فرنٹ فوٹ سے ہی کھیل رہی ہے، وہی کیسز، وہی پرانی کہانی، اور اسی طرح اگر ہم بات کریں تو اسی ڈگر پہ چلے ہوئے ہیں، اور واضح رہے کہ ان کی 17 ہی سیٹ تھیں اور 11 کھرب دیے، تو انہوں نے فیلڈ مارشل آف پاکستان سید عاصم منیر گیلانی صاحب کو JF تھنڈر، اور اسی طرح اگر ہم بات کریں J-10C ڈریگن اور بلاک JNC سیریز ایئر فائٹر کرافٹ بالکل خریدنے کی انہوں نے مدد کی تھی، اور اسی طرح عمران خان صاحب کے انکار پر تو انہوں نے بالکل یہ حکومت دی تھی نون لیگ کو۔ تو واضح ہے کہ ان کی 17 ہی سیٹ تھی، پورا پاکستان جانتا ہے۔ تو پاکستان انٹو ڈالڈرم، تھنک اباؤٹ دیٹ پاکستان کی سوورینٹی، انٹیگریٹی، سالمیت، اکنامک فرنٹ، تو ان سب چیزوں کو بالکل ہی تھنک کریں، سوچیں، ایمیلیوریٹ کریں، ریجنوویٹ کریں، اپنی پالیسی کو ری تھنک کریں، شفل کریں، اور اسی طرح کچھ سوچیں، اور اسی طرح اپنی فورن پالیسی بھی انہینس کریں، اور بالکل ہی سب کو اسٹیک ہولڈرز بنائیں گورنمنٹ میں، اور اسی طرح PTI کے جتنے بھی ممبران ہیں ان کو بھی بالکل پارٹیسپیٹ کرایا جائے، اور اسی طرح ان کو بھی کچھ نہ کچھ پاور شیئرنگ دی جائے، تو کچھ بہتری آ سکتی ہے، کیونکہ سارے سیکٹرز آپ نہیں دیکھ سکتے، ہم بار بار کہہ رہے ہیں، اور نتیجہ آپ کا یہی نکلے گا کہ انٹو ڈالڈرم کے 2.5 سال ہو گئے ہیں، اور اسی طرح آپ کی معیشت بھی نہ سنبھل سکی، اور اسی طرح پورا پاکستان بالکل ہی ایک مارولس سی پوزیشن میں ہے، اور سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ اب لوگوں کو کہ اب ہم کیا کریں، اور ٹیکسز جو ہیں بالکل وہ انکریز ہوئے ہیں بالکل ہی 18% تک چلے گئے ہیں۔ تو تھنک اباؤٹ دیٹ، اپنی پالیسی کو ریجنوویٹ کریں، تھنک کریں، ایمیلیوریٹ کریں۔ تو جڑے رہیے گا اسکائی 14 نیوز سے، دیکھتے رہیے گا اسکائی 14 نیوز، اور اپنی آراء اور مشاورت کا بھی اظہار کیجیے گا، چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا۔ اور اسی طرح اگر ہم بات کریں کہ جس ملک کی فورن پالیسی نہیں ہوتی، اور اسی طرح ان کی کنکریٹ پالیسی نہیں ہوتی، تو یقیناً
وہ کنٹری انٹو ڈولڈرم ہوتا ہے اور مشکلات کا شکار ہوتا ہے. تو اجازت دیجیے مخدوم عمران کو اسکائی 14 نیوز سے اپنی ارد گرد کا خیال رکھیے گا اور اپنے دوست عزیز و اقارب کا, جب تک ہم آپ کے ساتھ اگلے پروگرام میں ملاقات کریں گے. تو تھینک یو ویری مچ. ہیو اے نائس ڈے ڈے آفٹر ٹمارو اینڈ اپ کمنگ ڈیز.